press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. शायद OIC अंडरस्टैंड करती है, पाकिस्तान तो अंडरस्टैंड करता ही करता है कि उस पाकिस्तान डायरेक्टली इंपैक्ट होता है, लेकिन क्या वेस्टर्न पावर्स, वो पावर्स जो कि सैंक्शंस भी लगा चुकी हैं, वो अंडरस्टैंड करती हैं या नहीं करती? क्या एजुकेशन, टेक्नोलॉजी और साइंस, इस हवाले से हमारी जो आवाम है उस तक तमाम सहूलियात प्रोवाइड उनको हो रही हैं और वो हम इसमें आगे जा रहे हैं या हम इसमें पीछे जा रहे हैं? और इसी के कंपैरिजन में अगर हम देखें कि इस वक्त क्यों ये वाला इशू खड़ा हुआ और इसके ऊपर इतनी बात हो रही है, इसकी वजह ये कि हमने देखा कि दुनिया की बड़ी टेक कंपनीज जो हैं उसके ऊपर हमें नजर आ रहे हैं भारत के सीईओज। तो ये बात की जा रही है अब कि आखिर वो क्या एजुकेशन सिस्टम है, वो क्या डेवलपमेंट है जिसकी वजह से कोई कौम, कोई नेशन या कोई मुल्क टेक्नोलॉजी में इतना आगे चला जाता है। और उससे ज्यादा अहम बात ये कि हम क्यों नहीं इतने आगे जा पा रहे। जुबैर फैसल साहब, मैंने जिस तरीके से बात की, बहुत डिस्कस किया जा रहा है इस वक्त पूरी दुनिया में कि टेक्नोलॉजी में जो हमारे हमसाया ममालिक है, कंट्रीज हैं, वो आगे निकल गए। और मतलब तरक्की में तो आप बांग्लादेश को भी देख लीजिए, और इकोनॉमी में अगर हम देखें तो उसमें तो हम फिर इस वक्त जिस सूरत हाल में उसमें तो शायद पता नहीं कोई कंट्री है भी या नहीं है। आप इस चीज को कैसे देख रहे हैं, क्योंकि आप इसके एक्सपर्ट हैं? कोई कंट्री किस तरीके से ऐसे ऊपर जाता है? अगर आप इंडिया के मॉडल को देखें तो इंडिया ने जिसका आपने मिसाल दी कि उनके लोग सीईओ की पोजीशंस पे हैं ज्यादा, तो उन्होंने तरक्की का जो सफर शुरू किया था वो उनका ये ख्याल था कि हम अगर हमें पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस मिल गई है तो हमें इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस भी चाहिए। तो इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस के लिए वो ये सोचते थे कि हम अपने मुल्क के अंदर टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज इंक्रीज करेंगे, हम अपनी मुईशत को अपने मुल्क के अंदर जो हमारे जो वसाइल हैं, जो उनकी ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, उनकी जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी है, उसको वो इम्प्रूव करेंगे। ये उनके जहन में महालानोबिस का जो मॉडल था, नेहरू ने जिसको इंडोजिनाइज किया अपनी डेवलपमेंट प्लानिंग के अंदर, तो उन्होंने अपनी इंडिजिनस कैपेबिलिटीज को इंक्रीज करने की तरफ बहुत ज्यादा तवज्जो दी। और इतनी जल्दी उन्होंने अपनी इकोनॉमी को ओपन नहीं किया। उन्होंने कहा कि हम कंपटीशन बाद में बनाएंगे, पहले हम अपनी कैपेबिलिटीज इंक्रीज करेंगे। तो उन्होंने साइंस एंड टेक्नोलॉजी और कैपिटल गुड्स मैन्युफैक्चरिंग, जिसे आप कहते हैं कि मशीन मेकिंग, मशीन्स कैपेबिलिटी हासिल करने की तरफ तो जो उन्होंने मबजूल रखी। वो तकरीबन जिसको आप हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ कहते हैं कि 2%, 2.5% के करीब वो ग्रो करते रहे, और बहुत अरसा 74-75 तक उनका 2.3%, 2.5% तक ग्रोथ रेट रहता है, जो पाकिस्तान को उससे ज्यादा हुआ करता था। लेकिन हम समझते थे कि यार हम तेजी से तरक्की कर रहे हैं, लेकिन इंडिया का वो जो ग्रोथ रेट था वो कंसिस्टेंट था, वो मुसलसल 2.5% के ग्रो करते रहे, और वो एक बहुत बड़ी इकोनॉमी का एक तसलसल था जिसमें वो ग्रो करते रहे। हम लोग बूम एंड बस्ट में चले गए। अच्छा, इंडिया ने फिर ये किया कि उन्होंने अपने फार्म इक्विपमेंट पे बहुत इन्वेस्टमेंट की लेट 70s में। अच्छा, इसके साथ जो वो चीज जो मैं समझता हूँ कि बहुत क्रिटिकली इंपॉर्टेंट है, वो ये था कि उन्होंने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो है वो उन्होंने एक जाल बिछाया अपने मुल्क के अंदर, कि वो अभी भी आपको जितने सीईओज नजर आते हैं इस साउथ इंडिया से इन पर्टिकुलर जो आपको नजर आते हैं, ये इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की पैदावार है। और ये जो ह्यूमन रिसोर्स वो बना रहे थे, ये इसी को वो फिर एक्सपोर्ट भी करना शुरू कर दिया उन्होंने। और ह्यूमन रिसोर्स के एक्सपोर्ट को उन्होंने कहा कि ये सिर्फ एक्सपोर्ट नहीं है, दे ब्रॉट इन द कॉन्सेप्ट ऑफ ब्रेन सर्कुलेशन। ब्रेन हम समझते थे, उन्होंने कहा ब्रेन सर्कुलेशन का एक कॉन्सेप्ट है, वो लेके आए। तो जो नॉन रेजिडेंट इंडियंस थे वो वापस इंडिया में अपने साथ अपने एक कनेक्शन रखते थे अपनी कम्युनिटीज के साथ। सो उनका जो मॉडल है, जो आपका सवाल था, वो ये कि वो कैसे तरक्की की, तो मुझे लगता है कि एक बहुत टॉप उनकी जो लीडरशिप थी इकोनॉमिक मैनेजमेंट की, उनका ये इंटरेस्ट था कि ये मुल्क टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज हासिल करे, इसके पास कैपिटल गुड्स मेकिंग कैपेबिलिटी हो, और इसकी ह्यूमन रिसोर्सेज जो है वो बहुत हाईली एफिशिएंट हो। ये 3-4, और इसके साथ वो फिर अपने फाइनेंशियल सेक्टर को भी उसके साथ जोड़ते थे कि वो फैसिलिटेट करे। उसमें सक्सेस भी है, फेलियर भी है, लेकिन एट दिस मोमेंट India is not only one of the biggest markets in the world, but also they have potential to grow even further. उनके पास human resource capabilities हैं,
اور ان کے پاس مینوفیکچرنگ کی کیپیبلٹیز ہیں, ان کے پاس فائنینشیل سیکٹر کی کیپیبلٹیز ہیں. سو دے آر رائٹلی پوزیشن. سو یہ وہ ماڈل ہے, یہی وہ ماڈل ہے جو کسی حد تک مائنس آپ وہ نکال دیں جو امپورٹ سبسٹیوشن کا ان کی پالیسی تھی. ایسٹ ایشیا نے بھی یہی ماڈل کیا, چائنا نے بھی یہ کیا کہ انہوں نے اپنے تمام جو ریسورسز ہوتے ہیں وہ ٹیکنالوجیکل کیپیبلٹیز کی انہینسمنٹ کے لیے لے کے گئے, اپنی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پالیسی بنائی, اپنی انڈسٹریل پالیسی بنائی. یہی جاپان نے کیا, یہی آپ کہتے ہیں ایسٹ ایشیا کی انہوں نے بھی یہی کیا, چائنا بھی اسی کو ایمولیٹ کرا, انڈیا نے بھی اسی پروسیس سے کیا. اگر ہم نے بھی ترقی کرنی ہے تو شاید اسی طرح سوچنا ہوگا. پہلا تو میرا آپ سے سوال یہ ہوگا کہ ہم نے ایسا کیوں نہیں کیا. اگر ہمارے نیبرنگ کنٹریز یہ سوچ رہے ہیں, ایک ہی وقت میں جو ہے وہ آزادی ملی, اور اس کے بعد اب جو بنگلہ دیش آپ دیکھ لیجئے اور انڈیا کو دیکھ لیجئے, ہم جن کی بات کریں, اگر انہوں نے یہ ماڈل اڈاپٹ کیا, ٹھیک ہے نا, چلے ہم کہتے ہیں چائنا, ہم دور نہیں جاتے, ہم کہتے ہیں وہ تو دور کے کنٹریز تھے, ہمیں خیال نہیں آیا ہم کا. ہمارے تو بہت قریبی کنٹریز نے یہ ماڈل اڈاپٹ کیا, انہوں نے اپنا جو ہے وہ اس میں انویسٹ کیا, اپنے لوگوں میں, اپنے ہیومن ریسورس میں, اور ان کو کہاں کا کہاں پہنچا دیا. اور اس وقت بھی آپ دیکھ لیجئے, آپ لاسٹ 2 ڈیکیڈز دیکھ لیجئے, اس میں جس طریقے سے جو ہے وہ اوپر گئے ہیں اور اب وہ جہاں پہنچے ہوئے ہیں. سوال میرا یہ ہے کہ ہم نے یہ ماڈل اڈاپٹ کیوں نہیں کیا. دیکھیں, پاکستان کی جو پاکستان کا پرابلم یہ رہا ہے کہ پاکستان میں ایک تو پاکستان کی جو اکنامک گروتھ سٹارٹ میں تو بہت اچھی تھی ان کی. سٹارٹ اگر آپ دیکھیں, اف یو گو بیک ٹو 1950s 1960s ارلی 60s جو ہیں, اس میں پاکستان کو کہا جاتا تھا کہ پاکستان از گوئنگ ٹو بی دی نیکسٹ کیلیفورنیا. پاکستان کی گروتھ ماڈل بہت اچھا تھا, پاکستان کی گروتھ ریٹ بہت اچھا تھا, 16% سے یہ سٹارٹ ہوئے. بڑی تیزی سے انہوں نے کمرشل کیپٹل کو انڈسٹریل کیپٹل میں کنورٹ کرنا شروع کیا, انڈسٹریل ڈیولپمنٹ آرگنائزیشنز انہوں نے بنائی. ایک پاکستان کا سٹارٹ بہت اچھا تھا, وہ اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. اور یہ آئیڈیا ان کا بھی تھا کہ اگر ہم نے پولیٹیکل انڈیپینڈنس لے لی ہے تو ہم نے اکنامک انڈیپینڈنس بھی لینی ہے, اور اکنامک انڈیپینڈنس اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک کہ ہم انڈسٹریلائز نہیں کرتے, اور انڈسٹریلائز کرنے کے لیے ان کو وہی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور وہ سارا کچھ کرنا تھا. somehow پاکستان کا جو کہیں کہ گھوڑا پانی پینے سے رک گیا, وہ شاید پاکستان کی فارن پالیسی چوائسز کا بھی اس میں کوئی دخل ہے. اور کسی حد تک پھر یہ کہ ہم نے جو انٹرپرینوریل کلاس ہے یا کیپٹلسٹ کلاس ہے جو سیو کرتی ہے اور انویسٹ کرتی ہے, اس کو نیچرل طریقے سے گرو نہیں کرنے دیا. اس میں کہیں ہم عجیب و غریب طریقے سے یہ اسٹیٹ کی جو مشینری تھی, جو آفیشلز تھے, وہ اس کو ڈسٹارٹ کرتے رہے ہیں. ڈسٹارٹ ان دا سینس کہ فائنینشیل کیپٹل ان لوگوں کو اویلیبل ہوتا تھا جو رجیم کا ساتھ دیتے تھے. رجیم ہمارے ہاں پولیٹیکل نہیں تھے, وہ کسی اور طریقے سے آتے تھے, تو وہ اس کے اندر ایک ڈسٹارشن آتی گئی. تو وہ لوگ جو مفاد پرست ہوتے ہیں, جو کیپٹل ایکومولیشن تو کرتے ہیں لیکن کنزمپشن کہیں اور کرتے ہیں, دے ایکومولیٹ بٹ دے ڈونٹ انویسٹ ان دا سینس دیٹ کہ وہ ایک نیچرل رسپانس کی شکل اختیار کرے. تو پاکستان میں یہاں پہ ڈسٹارشن کہیں پہ آئی. اور پھر یہ ہے کہ پاکستان کی 70s تک آتے آتے جو ہمارا جو اکنامک ماڈل تھا وہ انکلوسیو نہیں تھا. وہ ویلفیئر گینز کے وقت تو وہ لوگوں کو لیتا تھا ساتھ, لیکن جب اس کی ڈسٹریبیوشن کی باری آتی تھی تو وہ ان ایکول ڈسٹریبیوشن کرتا تھا. ڈسٹریبیوشن کے اندر ہمارے پرابلم رہی, اور وہ پھر ایسٹ پاکستان کی علیحدگی کی باعث بنتی ہے. اور اس کے بعد جو 80s کی ہماری جو 70s میں تو پھر ہمارے پاس ایک سوشلزم, ایک اور ڈائریکشن میں ہم چلے گئے, اسٹیٹ کیپٹلزم کہہ لیں, اس کا سوشلزم کہہ لیں, آپ نے نیشنلائز کر لیا, تو ایک اور طرح کی ڈائریکشن میں ہم چلے گئے جو جس میں ایکوالٹی تو شاید بڑھی لیکن گروتھ ہماری نیچے چلی گئی. تو 80s کا پیریڈ سارا افغان جہاد کا ہے اور سارا پرابلمٹک ہے. اس میں پاکستان نے کوئی میجر پروگریس نہیں کی انڈسٹریل اینڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں. یہی وہ وقت ہے جب ہمارے ہمسایہ ممالک 70s اینڈ 80s جس وقت وہ میسیولی انویسٹ کر رہے تھے اور اپنے لوگوں کو باہر بھیج رہے تھے, وہ ایکسیس بلڈ کر رہے تھے اچھے اداروں میں کام کر سکے, کیونکہ ہیومن کیپٹل
صرف بنانا امپورٹنٹ نہیں ہوتا, اس کے لیے وہ اپرچونٹیز پرووائڈ کرنا اس کے بعد کہ جب تعلیم حاصل کر لیں گے تو کن فرمز میں کام کریں گے. فرمز کے ساتھ آپ کا ریلیشن شپ ہونا بہت امپورٹنٹ ہے, وہ اپنے ملک کے اندر ہو. اگر آپ کے ملک میں واکس ویگن نہیں ہے, آپ کے ملک میں بوئنگ کے پرزے نہیں بنتے, آپ کے ملک میں BMW کے پرزے نہیں بنتے, یا وہ فیکٹری یہاں پہ نہیں لگاتے, تو ان انجینئرز کا کچھ نہیں کر سکتے. وہ دے ول جسٹ لیو یور کنٹری اور دے ول بی ان ایمپلائڈ اور ڈیجیکٹڈ.